میں افتتاحی تقریر کے لیے آواز دے رہا ہوں۔ خطیب انقلاب آل جناب مولانا سید عباس ارشاد نقوی صاحب قبلا سے کو تشریف لائیں اور افتتاحی تقریر کے کلمات سے مومنین کے قلوب کو منور فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال اللہ سبحانہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى النِّسَاءِ الْعَالَمِينَ۔ ایک صلوات بھیجو۔ حضرات محبان اہل بیت اطہار، سب سے پہلے میں آپ تمام حضرات کو آمد آمد معصوم عالمیان حضرت بتول بنت رسول جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور چند لمحے شہزادی کی بارگاہ میں کچھ نذرانے عقیدت پیش کرنے کی خاطر میں نے آپ کے سامنے جس آیت کریمہ کو تلاوت کیا ہے، اس آیت میں اللہ ظاہر ذکر جناب مریم کر رہا ہے اور باطن قصیدہ جناب سیدہ پڑھ رہا ہے۔ آپ ذرا اندازہ لگائیں کہ جناب سیدہ کا رتبہ، ان کی عظمت، ان کا مرتبہ کس بام معراج پر ہے کہ اللہ نے بی بی کے ذکر کے لیے بھی ان کے ذکر کے اوپر جناب مریم کے ذکر کی ردا ڈال دی۔ جناب سیدہ کا ذکر جناب مریم کے پردے میں کیا، بلکہ اگر لفظوں کو بدل کے یہ عرض کیا جائے تو کچھ غلط نہ ہوگا کہ ذکر سیدہ کو کعبہ بنایا، ذکر مریم کو اس کا غلاف بنا دیا۔ وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ یا مریمو، کہ وہ وقت یاد دلائیے، ٹھیک ہے صلوات پڑھ دیں محمد وآل محمد، کہ وہ وقت یاد دلائیے کہ جب فرشتوں نے جناب مریم کو بشارت دی کہ بی بی مریم آپ کو اللہ نے چن لیا، منتخب کر لیا، اور وطہرکے اور آپ کو پاکیزہ قرار دیا۔ دیکھیے جناب مریم کے ساتھ لفظ اصطفیٰ آیا، اور عربی میں اصطفیٰ کا مطلب چننا ہوتا ہے، جیسے انگریزی میں سلیکشن کہتے ہیں، جسے ہم آپ اپنی زبان میں چننا کہتے ہیں اسے عربی میں اصطفیٰ کہتے ہیں، اصطفیٰ کر لینا۔ عربی میں چننے کو اصطفیٰ کہتے ہیں، وہ جسے چن لیا جائے اسے مصطفیٰ کہتے ہیں۔ بھائی آپ سخلین صاحب اوپر تشریف لے آئیں، آپ تو بھائی سروے سروا ہیں، یہ چننا کی بات نہیں چننے کی بات ہو رہی ہے۔ صلوات بھیجے محمد والے محمد، صلوات بھیج دے محمد والے محمد۔ تو عزیزوں بہت مختصر عرض کرنا ہے کہ مومنین تشریف لے آئیں، اس کے بعد باقاعدہ فضائل برادرم مولانا صدر صاحب کی زبانی آپ سماعت فرمائیں گے، کہ اصطفیٰ کا مطلب ہوتا ہے چن لینا، منتخب کر لینا۔ عربی میں چننے کو اصطفیٰ کہتے ہیں، وہ جسے چن لیا جائے اسے مصطفیٰ کہتے ہیں۔ جناب مریم کے ساتھ یہ جو لفظ آیا واصطفیٰ کے، کہ ہم نے آپ کو اصطفیٰ کیا، ہم نے آپ کو چن لیا، یہ بڑا خاص لفظ ہے۔ جیسے لفظ نبی بہت خاص ہے، لفظ رسول بہت خاص ہے، لفظ ولی بہت خاص ہے، لفظ امام بہت خاص ہے، ویسے ہی لفظ اصطفیٰ بھی بہت خاص لفظ ہے۔ یہ لفظ قرآن میں ہر ایک کے ساتھ نہیں آیا، یہ یا تو نبیوں کے لیے آیا، یا رسولوں کے لیے آیا، یا آئمہ معصومین علیہ السلام کے لیے آیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ اصطفیٰ آدم و نوح، کہ ہم نے آدم کو چنا، ہم نے نوح کو چنا، انہیں اصطفیٰ کیا، انہیں مصطفیٰ بنایا۔ پھر یہ لفظ اماموں کے ساتھ آیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، کہ ہم نے اپنے بندوں میں سے کچھ بندوں کو منتخب کیا تاکہ انہیں وارث قرآن بنائے۔ یعنی قرآن میں اس لفظ کا قانون یہ نظر آیا کہ یہ لفظ اصطفیٰ یا اس کے ساتھ آیا جسے اللہ نے نبی بنایا، یا اس کے ساتھ آیا جسے رسول بنایا، یا اس کے ساتھ آیا جسے امام بنایا۔
مگر پھر یہ لفظ آیا تو جناب مریم کے ساتھ آیا، حالانکہ نہ مریم کو نبی بنایا جائے گا، نہ رسول بنایا جائے گا، نہ امام بنایا جائے گا، تو ان کے ساتھ یہ لفظ کیوں آیا؟ تو آواز آئے گی کہ ہم مریم کو نبی تو نہیں بنائیں گے، رسول تو نہیں بنائیں گے، امام تو نہیں بنائیں گے، مگر ایک معصوم کی ماں بنائیں گے۔ یعنی قرآن نے سمجھایا کہ جو معصوم کی ماں ہوتی ہے وہ اتفاق سے معصوم کی ماں نہیں ہوتی، اللہ کے انتخاب سے معصوم کی ماں ہوتی ہے۔ آپ سوچیں جو ایک معصوم کی ماں ہو جب وہ ایسی مصطفیٰ ہے، تو جو 11 معصوموں کی ماں ہو، صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد۔ عزیزو پھر اس کے بعد وصطفیٰ کے، اس کے بعد پھر لفظ آیا طہرہ کے، کہ اور ہم نے آپ کو پاکیزہ قرار دیا۔ خالی جناب مریم کی کے انتخاب کا اعلان نہیں کیا، جناب مریم کی طہارت کا بھی اعلان کیا۔ دیکھیے قرآن کی حکمت کو ذرا غور سے آپ سماعت فرمائیں کہ جناب مریم کے انتخاب کے اعلان کے ساتھ ساتھ ان کی طہارت کا بھی اعلان ہوا۔ اب یہ طہارت کا اعلان کیوں ہوا؟ تو طہارت کا اعلان اس لیے ہوا کہ یہ طہارت کا اعلان طہارت کا اعلان نہیں ہے، اللہ جسے چنے اس کی پہچان ہے۔ توجہ فرما رہے ہیں آپ، یہ طہارت کا اعلان طہارت کا اعلان نہیں ہوتا، اللہ نے کسے چنا ہے یہ اس بات کی پہچان ہوتا ہے۔ بھائی ہم کو آپ کو کیا پتا کہ اللہ نے کسے چنا، کسے منتخب کیا؟ ہر ایک کا نام تو قرآن لیتا نہیں، قرآن اشاروں میں بات کرتا ہے، قرآن صفتیں بیان کرتا ہے، قرآن کنایوں میں بات کرتا ہے، قرآن اصطلاحات کی گفتگو کرتا ہے، ہمیں کیسے پتا چلے اللہ نے کن لوگوں کو چنا ہے؟ تو قرآن کا مزاج یہ ہے کہ اللہ جس کو چنتا ہے اس کی طہارت کا اعلان بھی کر دیتا ہے، تاکہ طہارت کا اعلان صرف طہارت کا اعلان نہ رہے بلکہ جسے چنا ہے اس کی پہچان بن جائے۔ اب سمجھ میں آیا کہ قرآن میں اہل بیت کے لیے آیہ مودت موجود ہے، آیہ ولایت موجود ہے، آیہ اطاعت موجود ہے، آیہ غدیر موجود ہے، آیہ مباہلہ موجود ہے، یہ آیہ تطہیر کیوں بھیجی گئی؟ کیا سنائیں آپ، آیہ تطہیر پہچان بنی کہ دیکھو اللہ نے کنہیں چنا ہے۔ جیسے مریم کی طہارت کا اعلان بتا رہا ہے کہ اللہ نے مریم کو منتخب کیا ہے، ویسے ہی آیہ تطہیر یہ اعلان کر رہی ہے کہ اہل بیت کو بھی عوام نے نہیں چنا ہے، اللہ نے چنا ہے۔ آیہ تطہیر اللہ کے چنے ہوئے کی پہچان ہے کہ اگر غدیر سے نہ پہچان پائے تو آیہ تطہیر سے پہچان لو۔ صلوات بھیجے محمد و آل محمد۔ مریم کی طہارت کا اعلان ہوا، پھر جناب عیسیٰ کی ولادت کی بشارت دی گئی کہ مریم اللہ آپ کو بشارت دیتا ہے، بے کلمتن، غور سے سنیے گا، بے کلمتن، یہ قرآن ہے، آپ کو اللہ ایک کلمے کی بشارت دیتا ہے۔ یہ کلمہ کیا ہے؟ تو یہ جناب عیسیٰ کا ذکر کیا گیا، مگر اللہ نے بی بی مریم سے یہ نہیں کہا کہ اللہ آپ کو بیٹے کی بشارت دیتا ہے، کا کلمے کی بشارت دیتا ہے۔ جناب عیسیٰ کو قرآن نے کلمہ کہا، وہ کلمۃ اللہ کہلاتے ہیں، اللہ کا کلمہ کہلاتے ہیں۔ اب دیکھیں قرآن میں موسیٰ کو اللہ نے کلیم کہا، عیسیٰ کو کلمہ کہا، نہ توجہ فرمائیے گا، موسیٰ ہیں کلیم اللہ اور جناب عیسیٰ ہیں کلمۃ اللہ۔ موسیٰ کو کہا کلیم، عیسیٰ کو کہا کلمہ، کیوں کہا؟ اس لیے کہ عیسیٰ دنیا میں آتے ہی بولنے لگے، یہ کلمۃ اللہ ہونے کی پہچان، اور فرعون نے موسیٰ کی طرف ہاتھ بڑھایا، موسیٰ نے تماچا مارا، یہ کلیم اللہ ہونے کی پہچان۔ ارے قرآن نے ساری پہچانیں تو بتا دی کہ جو دنیا میں آتے ہی گفتگو کرے وہ کلمۃ اللہ ہے، اور جو عالم طفلی میں کافر کے منہ پر تماچا مارے وہ کلیم اللہ ہے۔ اب سمجھے میرے مولا نے آتے ہی گفتگو کیوں شروع کی؟ ابو جہل کے چہرے پر تماچا کیوں مارا؟ ارے 13 رجب کو بول کے بتایا کلمۃ اللہ بھی میں ہوں، ابو جہل کے تماچا مار کے بتایا کلیم اللہ بھی میں ہوں۔ صلوات بہواد بلند پڑھ دے محمد والے۔ کلمۃ اللہ بھی میں، کلیم اللہ بھی میں۔ اب دیکھیے قربان جائیے جناب امیر پہ کہ آپ نے اصلاً نبی کی حدیث کی صداقت سمجھائی ہے، کہ نبی نے فرمایا نا کہ جس کو آدم کا علم، نوح کا تقویٰ، موسیٰ کی حیبت، عیسیٰ کا زہد دیکھنا ہو، ابراہیم کی خلت دیکھنا ہو، وہ ایک علی کو دیکھ لے۔
ہر نبی کی صفت مولا علی میں موجود ہے۔ اجی اسے کیا کیجئے، کبھی کبھی تو اس حدیث کی روشنی میں ایسا لگتا ہے کہ جب مولا علی کی صفتیں بڑھتی ہیں تو نبوتیں بنتی ہیں، جب علی کی صفتیں تقسیم ہوتی ہیں تو نبوتیں بنتی ہیں، یا جب نبوتیں ایک جس میں جمع ہو جاتی ہیں تو علی بنتے ہیں۔ صلوات بھیجے محمد و آل محمد۔ تو جناب عیسیٰ کو کلمہ کہا کہ مریم آپ کو بشارت ہو، بے کلمتن، ایک بچے کی جو کلمت اللہ ہوگا۔ پھر ایک لفظ آیا مسیح، جناب عیسیٰ کو مسیح کہا گیا۔ اس کے لیے توجہ چاہتا ہوں، جناب عیسیٰ کو قرآن نے مسیح کہا۔ اب مسیح کی بہت سی تفسیریں ہیں، اللہم صل علی محمد۔ مسیح کی بہت سی تشریحات ہیں، بہت سی تفسیریں۔ ایک تفسیر یہ کہ مسیح بنائے مساح سے، مساح یہ جو وضو میں آپ مساح کرتے ہیں، اس مساح سے بنا ہے مسیح، اس مساح سے بنا ہے مسیح۔ وضو میں آپ اپنی انگلیاں اپنے پیروں پر پھیرتے ہیں، یہ پیروں کا مساح کہلاتا ہے۔ سر پر پھیرتے ہیں، یہ سر کا مساح کہلاتا ہے۔ اس سے بنا ہے مسیح۔ مسیح کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو چھونا، مس کرنا، اس سے بنا ہے مسیح۔ اب عیسیٰ کو مسیح کیوں کہا گیا؟ عیسیٰ کو مسیح اس لیے کہا گیا کہ جب عیسیٰ آغوش مریم میں آئے تو فرشتوں نے اپنے پروں سے ان کو مس کیا۔ کیا سن رہے ہیں؟ مریم کے بیٹوں کو فرشتوں نے اپنے پر سے مس کیا، یہ ان کے مسیح ہونے کا سبب بن گیا۔ کیا سن رہے ہیں؟ یہ عیسیٰ کے لیے سبب فضیلت بن گیا۔ ارے جس کے جسم سے فرشتے اپنے پر مس کریں وہ مریم کا بیٹا ہے، اور جس کے جھولے سے مس ہو کے فطرس بالوں پر لے جائے وہ زہرا کا بیٹا ہے۔ اب پھر دیکھیے، جناب مریم کے ذکر کے ذریعے اللہ جناب معصوم عالم کی عظمت سمجھا رہا ہے۔ پھر جناب مریم یہ بشارت ہو چکی اور جناب عیسیٰ کی آمد کا اعلان ہو چکا، ابھی دنیا میں نہیں آئے۔ جناب مریم کی ایک سگی بہن تھی جو جناب زکریہ کی بیوی تھی، جناب زکریہ پیغمبر کی جو بیوی تھی وہ جناب مریم کی سگی بہن تھی، اور وہ سن میں جناب مریم سے بڑی تھی۔ جناب مریم سے جناب یحییٰ کی والدہ سن میں بڑی تھی، اور ان کے یہاں یحییٰ کی ولادت ہونے والی ہے۔ ادھر یحییٰ شکم مادر میں ہیں، ادھر جناب عیسیٰ شکم مریم میں۔ اب یہ دو سگی بہنیں ہیں، ایک جناب یحییٰ کی والدہ بنے گی، ایک جناب عیسیٰ کی والدہ بنے گی۔ اب جناب یحییٰ کی والدہ جناب مریم سے سن میں بڑی ہیں، سن بھی زیادہ ہے، بڑی بہن ہے، رشتہ بھی بڑا ہے۔ تفسیر قرآن میں آپ کو سناتا ہوں کہ جب جناب مریم اپنی بہن سے ملنے کے لیے ان کے گھر جاتی تھیں تو یہ چھوٹی بہن ہے، وہ بڑی بہن ہے، مگر جناب مریم کو دیکھتے ہی جناب یحییٰ کی والدہ مریم کی بڑی بہن اپنی جگہ سے تعظیم کو بلند ہو جاتی تھی۔ تو عورتوں نے کہا، بی بی یہ تمہاری چھوٹی بہن ہے، اس کو دیکھ کے تم تعظیم کو بلند کیوں ہو جاتی ہو؟ تو انہوں نے فرمایا، میں کیا کروں کہ میرے شکم میں جو بچہ ہے وہ مجھ سے کہتا ہے اس کی تعظیم کیجئے، اس لیے کہ یہ سیدہ بھی ہے، سید کی ماں بھی ہے۔ میں آپ کو تفسیر قرآن سنا رہا ہوں کہ یہ سیدہ بھی ہیں، یہ سید کی ماں بھی ہیں۔ لیجئے، ماضی نے مستقبل سمجھا دیا۔ کیا سن رہے ہیں آپ؟ ماضی نے مستقبل سمجھا دیا، احترام مریم نے سبب احترام فاطمہ سمجھا دیا۔ بھائی مریم کا احترام بہن ہونے کی وجہ سے نہیں کیا گیا، سیدہ ہونے کی وجہ سے کیا گیا، سید کی ماں ہونے کی وجہ سے کیا گیا۔ اب جو نبی جناب زہرا کو دیکھ کے احترام کر رہے ہیں تو بیٹی ہونے کی وجہ سے احترام نہیں کر رہے ہیں، یہ سیدہ بھی ہے اور سیدوں کی ماں بھی ہے۔ محمد والا یہ اذان گرامی تفسیر قرآن ہے۔ بس گفتگو کو میں تمام کر رہا ہوں۔ اب جناب مریم کا ذکر جیسے ہوا ویسے جناب یحییٰ کی والدہ کا نہیں ہوا، دونوں سگی بہنیں ہیں، یحییٰ بھی نبی ہیں اور جناب عیسیٰ بھی نبی ہیں۔
لیکن جیسا ذکر جناب مریم کا ہوا جناب یحییٰ کی والدہ کا نہیں ہوا، کسی نبی کی والدہ کا ویسے ذکر قرآن میں نہیں ہے جیسے جناب مریم کا ہے. پورا سورہ موجود ہے سورہ مریم، جناب مریم کے نام سے قرآن میں پورا سورہ موجود ہے. تو آخر کیا وجہ ہے؟ بھائی عیسیٰ بھی نبی ہیں، جناب یحییٰ بھی نبی ہیں، جناب موسیٰ بھی نبی ہیں، نہ جانے کتنے نبی گزرے، ان کی ماؤں کا ذکر ویسے نہیں ہوا جیسے جناب عیسیٰ کی والدہ کا ہوا. تو آواز آئے گی کہ دیکھو ہم نے ہر نبی کو شریعت کی ذمہ داری دی، ہدایت کی ذمہ داری دی، نبوت کی ذمہ داری دی، اگر وہ رسول بنا تو رسالت کی ذمہ داری دی، وہ خلیل بنا خلت کی ذمہ داری دی، انی جعلک للناس اماما انسانوں کی امامت کی ذمہ داری دی. ہم نے ہر نبی کو شریعت کی ذمہ داری دی، ہدایت کی ذمہ داری دی، مگر عیسیٰ وہ نبی ہیں کہ جنہیں صرف شریعت کی ذمہ داری نہیں دی ہے، صرف نبوت کی ذمہ داری نہیں دی ہے، ایک ذمہ داری اور دی ہے جس کی وجہ سے وہ چوتھے آسمان پر بیٹھے ہیں. وہ چوتھے آسمان پر بیٹھے ہیں، ایک ذمہ داری اور ہے جس کی وجہ سے وہ زمین پر اتریں گے. عیسیٰ پھر آئیں گے، کیا کرنے آئیں گے؟ خاتم النبیین آ گئے، اب کیا کرنے آئیں گے؟ نبوت ختم ہو گئی، اب کیا کرنے آئیں گے؟ شریعت مکمل ہو چکی، اب کیا کرنے آئیں گے؟ غدیر میں دین کامل ہو چکا، اب کیا کرنے آئیں گے؟ ہدایت کے سارے قوانین بیان ہو چکے، اب کیا کرنے آئیں گے؟ عبادت پہنچا دی گئی، اب کیا کرنے آئیں گے؟ تو آواز آئے گی کہ وہ شرائط، وہ نبوت و ہدایت کی ذمہ داریاں پوری کرنے نہیں آئیں گے، سیدہ کے بیٹے کی نصرت کرنے آئیں گے. کیا سنا ہے آپ؟ عیسیٰ پر ایک ذمہ داری ہے کہ جب سیدہ کا بیٹا پردے سے نکلے تو وہ آسمان سے اتریں اور سیدہ کے بیٹے کی نصرت کریں. اس کا مطلب عیسیٰ صرف نبی نہیں ہیں، ناصر امام بھی ہیں. کیا سنا ہے آپ؟ اس کا مطلب جو ناصر امام کی ماں ہو وہ بھی انتخاب سے ماں بنتی ہے. ارے جس کا ایک بیٹا ناصر امام وہ مریم ہے، جس کے چار بیٹے ناصر امام وہ بی بی ام البنین ہے. اللہ اکبر. بھائی جناب عباس، ناصر، ناصر امام، مولا علی نے کیا کہا تھا؟ ایک بیٹا ہو جو نصرت کرے. مریم ایک ناصر امام کی ماں، جناب ام البنین چار ناصروں کی ماں، چاروں ناصر امام، چاروں علیہ السلام، چاروں قابل احترام، چاروں خاندان عصمت کی شان. لیکن اللہ اکبر، اس گھرانے کو کون سمجھے گا؟ چاروں، چاروں عباس ہیں، چاروں عباس ہیں وہ. اب اس کو کیا کیجئے کہ تین بھائیوں نے جناب عباس کے احترام کی وجہ سے اپنے فضائل کے کعبے پر خاموشی کا غلاف چڑھا لیا. احترام ہے جناب عباس. مریم بھی ناصر امام کی ماں، جناب ام البنین بھی ناصر امام کی ماں. انہیں اللہ نے چنا، انہیں ید اللہ نے چنا، انہیں اللہ نے چنا، انہیں وجہ اللہ نے چنا. بس عزیزو تمام کر رہا ہوں گفتگو، یہ تو بات آ گئی. لہٰذا میں نے عرض کیا جناب عیسیٰ کیوں آئیں گے؟ نبوت کی ذمہ داری پوری ہو چکی، شریعت پہنچا چکے. بس آخری بات ہے، ایک یا ڈیڑھ منٹ میں گفتگو تمام کر رہا ہوں. کیوں آئیں گے؟ کہا وہ سیدہ کے بیٹے کی نصرت کرنے آئیں گے. مریم کا بیٹا جناب سیدہ کے بیٹے کی نصرت کرنے آئے گا. کیسے نصرت کریں گے؟ تلوار چلائیں گے نہیں، تیر چلائیں گے نہیں. کیسے نصرت کریں گے؟ کہ ایسے نصرت کریں گے کہ وقت نماز آئے گا تو امام کو آگے کر دیں گے، خود پیچھے ہو جائیں گے. کیا سنایا؟ گفتگو تمام کر رہا ہوں. کیسے نصرت کریں گے؟ کہ عوام کے سامنے امام کو آگے کریں گے، خود پیچھے ہو جائیں گے. امام کو پہچنوانے کے لیے امام کو آگے کریں گے، خود پیچھے ہو جائیں گے. اس کا مطلب نبی کا ایک کام یہ بھی ہے کہ امام کو عوام کے سامنے پیش کرے، وہ اس طریقے سے پیش کرے کہ امام کو آگے کر دے. کیا سنایا؟ امام کو آگے کر دے، خود پیچھے ہو آ جائے. بھائی عیسیٰ کچھ نیا نہیں کریں گے، جو غدیر میں نبی نے کیا تھا وہی کریں گے. صلوات پڑھ لیں محمد و آل محمد. یہ ہے عظمت جناب سیدہ.
کہ ان کے بیٹے کی نصرت کے لیے مریم کے بیٹے کو آسمان پر بٹھایا گیا. بس عزیزوں اس بی بی کا ذکر ابھی آپ جناب مولانا صدف صاحب قبلہ کی زبان سے اور سنیں گے. آئیے ہم آپ دعا کریں کہ اے محمد و آل محمد کے رب, اے رب فاطمہ زہرا, تجھے بی بی فاطمہ کے بابا کا واسطہ, تجھے ان کے شوہر کا واسطہ, تجھے ان کے بیٹوں کا واسطہ, تجھے ان کی والدہ کا واسطہ, تجھے ان کے خاندان کا واسطہ, ایک خادمان بطول کے ارکان و ممبران جنہوں نے بی بی سیدہ کی آمد کی خوشی میں یہ فرش محفل بچھایا ہے, ان کی توفیقات میں اضافہ ہو, ان کو جناب ختیجہ کے خزانے سے رزق عطا ہو, وہ افراد جنہوں نے دامِ درہم سخنے اس میں حصہ لیا ہے ان کو جناب سیدہ کے بچوں کے صدقے میں کوئی غم نہ ہو سوائے غم سرکار سید الشہداء کے. یہ جتنے بھی مومنین جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کے بچوں کے چاہنے والے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ان میں جو بیگھان ہیں انہیں گھر مل جائے, جو بے اولاد ہیں وہ صاحب اولاد ہو جائیں, جو بے مکان ہیں وہ صاحب مکان ہو جائیں. پوری دنیا میں جہاں جہاں خاندان سیدہ کے چاہنے والے, ان کے غم میں غم, ان کی خوشی میں خوشی منانے والے, ان کے دوستوں سے دوستی اور ان کے دشمنوں سے دشمنی رکھنے والے موجود ہیں, ان سب کے اوپر جناب سیدہ کی عنایت کا سایہ رہے. پالنے والے ہم دنیا سے اس عالم میں جائیں کہ ہمارے دل میں ولایت جناب امیر المومنین باقی رہے, ہمارے ہونٹوں پر صدا یا حسین باقی رہے, حضرت حجت کے ظہور میں تاجیل ہو, ہمارا شمار ان کے انصار و عوان میں ہو, اور اس محفل کے صدر جناب عارف آغا صاحب کی بھی توفیقات میں اضافہ ہو, اور تمام وہ افراد جنہوں نے دامِ درہم میں سخن حصہ لیا سب اچھے رہیں.